अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे, मज़े में होंगे। तो आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल इस्लामिक प्रिस्क्रिप्शन। मेरा नाम है सैयद मोहम्मद अली हमज़ा और आज की वीडियो का जो टॉपिक है वो ये है कि शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह के मुर्दे ज़िंदा करने के हवाले से कुछ उलमा कराम कहते हैं कि उन्होंने जो है मुर्दे ज़िंदा कर दिए और ये कहा कि मेरे हुक्म से मुर्दे को कहा कि मेरे हुक्म से ज़िंदा हो जा। मतलब ईसा अलैहिस्सलाम का जो ज़िक्र आया कुरान शरीफ के अंदर के ईसा अलैहिस्सलाम जब मुर्दों को ज़िंदा किया करते थे तो ये वो कहते थे कि अल्लाह के हुक्म से ज़िंदा हो जा। तो ये मामला तो कुरान शरीफ से साबित है, लेकिन शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह के हवाले से कुछ उलमा कराम, बरेलवी उलमा कराम ये बताते हैं कि वो मुर्दे ज़िंदा कर दिया करते थे और ये कहते थे कि अपने मतलब मेरे हुक्म से ज़िंदा हो जा। तो इस तरह के मामलत में क्या हकीकत है, क्या मामलत है, इसमें कोई दलाइल मौजूद हैं? तो इसकी हकीकत को जानने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले बरेलवी उलमा से स्टार्ट करते हैं। मुफ्ती हनीफ़ कुरैशी साहब से मौक़िफ़ लेते हैं और थोड़ी सी हाइलाइट्स दिखाता हूँ मैं आपको, उसके बाद फिर मौक़िफ़ की तरफ चलते हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अच्छा, एक बात और यहाँ बताना चाहूँगा कि यहाँ पे थोड़ा सा बैकग्राउंड इसमें जो है नशीद वगैरह का साउंड आ रहा है, तो माज़रत उसके लिए, क्योंकि इसमें ऑलरेडी लगा हुआ है वीडियोज़ के अंदर, तो उसको आपने थोड़ा सा मैनेज करना पड़ेगा। उनकी गुफ्तगू सुनकर आप रुक गए। आपने मुसलमान से फरमाया किस बात में झगड़ रहे हो? कहने लगा हुजूर ये ईसाई है, मैं मुसलमान हूँ। मैं कहता हूँ कि मेरा नबी अफजल वाला है, ये ईसाई है, ये कहता है कि ईसा अफजल वाला है। वो ईसाई बयान कर रहा था कि जनाब ईसा मुर्दों को जिंदा करते थे। आपके पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी मुर्दे को जिंदा किया? फरमाने लगे क्या कहा तुमने? मेरे मुस्तफा ने मुर्दे जिंदे किया तो बताऊं? फरमाया तो नबी पाक की छोड़, मैं गुलामों का गुलाम हूँ, मैं गुलामों का गुलाम हूँ, मुझे बता कौन सा मुर्दा जिंदा करना। अगर मैं मुर्दे अभी जिंदा करके दे दो तो फिर मेरे नबी का कलमा पड़ेगा। बंदा ले गया पुरानी कब्र पे, जी इसको जिंदा करे। कहने लगा जी अगर ना हुआ तो वैसे आदम फरमाने लगे जो तू कहेगा वो मैं करूंगा। तो कहने लगे अगर हो गया तो। पर मैं पता है ये कौन था? उन्होंने कहा जी ये गाने बजाने वाले था। नोट करो भाई, सारे पूछो, तसल्ली करो, ऐसा ही था जी, ऐसा था। और जी 100 साल पहले था, किसी ने बताया इतना। गौस पाक ने उसका उठ, अचानक उसकी कब्र फटी और वो मुर्दा गाना गाता हुआ बाहर आकर खड़ा हो गया और ये देखता हुआ वो ईसाई कहने लगा, वो जब मोहम्मद के गुलामों की ये शान है, मोहम्मद उससे पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने मुर्दों को आपने हाइलाइट्स देख ली सारी, जो भी उलमा कराम, बरेलवी उलमा कराम की हाइलाइट्स थी उसके हवाले से आपको सारी दिखा दी। अब मदनी चैनल का मौक़िफ़ सुनते हैं इलियास कादरी साहब का, वो क्या कहते हैं इस हवाले से। जिंदा किया। कुछ लोगों को ये वसवसा आता है कि मुर्दे जिंदा करना तो अल्लाह के दस्ते कुदरत में है, कोई इंसान कैसे मुर्दे जिंदा कर सकता है? हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के तो मुअजिज़ात कुरान में लिखे हैं। 2 जगह पर है, सूरह आले इमरान में है वो उहयिल मौता बिइज़्निल्लाह, मैं अल्लाह के हुक्म से मुर्दे जिंदा करता हूँ, और दूसरी मकाम पर अल्लाह पाक फरमाता है आप मेरे इज़्न से मुर्दों को जिंदा फरमाते हैं। अब क्या कहोगे? वो ईसा अलैहिस्सलाम भी तो इंसान है ना। अगर गौस पाक की बात समझ में नहीं आती तो ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में क्या ख्याल है आपका? तो ये जो भी है, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम जिंदा करें या गौस पाक किसी को जिंदा करें, ये सब होता अल्लाह पाक की दी हुई ताकत से, उसकी अता से। और दीगर औलिया किराम जिंदा करें, ये भी अल्लाह पाक की दी हुई ताकत से ही होता है। तो मौत भी अल्लाह के, हम बोलते हैं अल्लाह के हाथ में, वाकई अल्लाह पाक मौत देता है, लेकिन अल्लाह पाक ने इसके लिए भी कुछ किताब। दोस्तों आपने मदनी चैनल का मौक़िफ़ सुन लिया। उन्होंने कहा कि ईसा अलैहिस्सलाम जब मुर्दों को ज़िंदा कर सकते हैं तो गौस पाक रहमतुल्लाह अलैह यानी शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह क्यों नहीं ज़िंदा कर सकते मुर्दों को? तो ये मामला इलियास कादरी साहब ने आपके सामने रख दिए हैं। तो आगे चलते हैं, कोकम नूरानी साहब का मौक़िफ़ सुनते हैं। में मौजूद वाक़या, आपके पास एक माई आई, एक खातून आई, उसका बच्चा आपके मदरसे में पढ़ता था। गौस पाक मुर्गा खा रहे थे, लेकिन आप हड्डियां नहीं तोड़ रहे थे, हड्डियां अलग रख रहे थे। वो औरत देख रही थी, उसका बच्चा दाल खा रहा था, गौस पाक मुर्गा खा रहे हैं। माँ थी, नहीं चुप रह सकी, बोल पड़ी, मेरे बच्चे को दाल खिला रहे हो, खुद मुर्गा खा रहे हो।
خود آپ مرغا کھا رہے ہو اور میرے بچے کو دال کھلا رہے ہو. غوث پاک اس کی بات سنتے جب مرغا کھا لیا آپ نے ہڈیوں پر ہاتھ رکھا, فرمایا قم بِإِذْنِی, اٹھ میرے حکم سے. وہ مرغا زندہ ہو گیا. فرمایا جب تیرا بیٹا اس شان کو پہنچے گا تب مرغا کھلائیں گے, ابھی اس کو دال کھانے دے, ابھی اس کی تعلیم کا وقت ہے. جب اس شان کو پہنچ جائے گا پھر اس کو بولے مردے زندہ کیے یا نہیں کیے. اونچی طرف تو آپ دوستوں آپ نے کوکب نورانی صاحب کا موقف سن لیا. انہوں نے کہا کہ مرغا کھا کے شیخ عبدالقادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ نے مرغے کو زندہ کر دیا. تو انہوں نے کہا کہ مردے زندہ کیے نہیں کیے, یعنی مرغا مرا ہوا مطلب کھایا ہوا مرغا بھی زندہ کر دیا واپس سے, تو مطلب مردے بھی زندہ کر دیے ہوں گے. اس طرح کے معاملات کوکب نورانی صاحب نے آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کی. تو آگے چلتے ہیں, انجینئر محمد علی مرزا صاحب کا موقف لیتے ہیں, وہ کیا کہتے ہیں اس حوالے سے. لوگ عیسیٰ علیہ السلام کے حق میں مردے زندہ کرنے کے معجزے کو مانتے ہیں, اور دوسری طرف اگر کوئی شیخ عبدالقادر جیلانی رحمۃ اللہ کا مردہ زندہ کرنے والا واقعہ بیان کر دے تو اس کا مذاق بھی اڑاتے ہیں. آخر کیوں؟ اس لیے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی سند تو قرآن میں نازل ہوئی ہے. شیخ عبدالقادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کی سند کہیں نازل نہیں ہوئی ہے. اور یہ جو کہانیاں آپ کو کرواتے ہیں نا کہ اگلے انبیاء کو جتنے معجزات ملے تھے وہ ہمارے نبی علیہ السلام کو کمبائنڈ فارم میں مل گئے, یہ بھی کہانی ہے. میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ یہ چیزیں جو نہیں ملی. صحیح بخاری اور مسلم میں حدیث ہے قیامت والے دن سب سے پہلے ابراہیم علیہ السلام کو لباس پہنایا جائے گا, سب لوگ ننگے اٹھائے جائیں گے. تو یہ فضیلت ابراہیم علیہ السلام کے پاس ہے. بخاری مسلم میں حدیث ہے قیامت والے دن میں سب سے پہلے قبر سے نکالا جاؤں گا, لیکن میں دیکھوں گا کہ موسیٰ علیہ السلام مجھ سے پہلے ہی اللہ کے عرش کا پایا تھامے ہوئے کھڑے ہوں گے. مجھے نہیں پتا قیامت کی بے ہوشی ان پہ طاری نہیں ہوئی ہے یا دنیا میں جو اللہ کی تجلی سے وہ بے ہوش ہوئے تھے اس کے بدلے اللہ نے وہ ان کی بے ہوشی ختم کر دی. یہ موسیٰ علیہ السلام کی فضیلت ہے. اس روئے عرض میں ایک شخص ہے جسے اللہ تعالیٰ نے کلام کیا, کون؟ موسیٰ علیہ السلام. یہ فضیلت اور کسی کو حاصل نہیں ہے. ہمارے نبی علیہ السلام سے کیا ہے لیکن آسمانوں پہ. حضرت عیسیٰ علیہ السلام آج تک زندہ ہے, ہمارے نبی علیہ السلام فوت ہو چکے ہیں. تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی یہ فضیلت ہے. اس سے بڑی چیز جس کا ان کے پاس کوئی حال ہی نہیں ہے, ہر چیز میں ادھر ادھر کریں گے. عیسیٰ علیہ السلام بغیر باپ کے پیدا ہوئے ہیں, ہمارے نبی علیہ السلام تو بغیر باپ کے پیدا نہیں ہوئے. یہ خام خام ہے. یہ تو سورۃ الانبیاء کا پہلا صفحہ پڑھے, اس میں کافروں کا اعتراض تھا کہ اس نبی کو وہ معجزے کیوں نہیں دیے گئے جو اگلے نبیوں کو دیے گئے. سورہ نساء میں آتا ہے کہ کیوں نہیں کوئی آسمان سے بجلی آتی ہے اور وہ قربانی کو کھا جاتی, جب تک یہ معجزہ نہیں دکھائیں گے ہم ایمان نہیں لائیں گے. تو اللہ نے کہا نہیں, اللہ کی مرضی ہے معجزات میں. سورہ بنی اسرائیل میں 8 کے قریب معجزات وہ مانگتے تھے. اللہ نے فرمایا تم کہہ دو میں نبی ہوں, رسول ہوں. تو سر شیخ عبدالقادر جیلانی نے کہا نبی علیہ السلام کے بارے میں بھی کوئی صحیح سند سے ثابت نہیں کہ آپ نے کبھی مردہ زندہ کیا ہو. قرآن میں نفی آئی ہے اس کی, ورنہ تو قرآن میں آتا ہے کہ تم کہتے ہو لو آپ مردہ زندہ کر کے بتا رہے. قرآن میں کہا جا رہا ہے کہ نہیں, قرآن معجزہ ہے, کیونکہ وہ معجزہ آپ کی زندگی تک ہونا تھا. اور پھر اس میں وہ کہتے ہیں کہ شیخ عبدالقادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ نے معجزہ بڑی بڑی اس میں شڑول مارتے ہیں جناب. وہ کہتے ہیں کہ انہوں نے عیسائی کو کہا کہ تیرا نبی تو کہتا تھا قم بِإِذْنِ اللہ, میں قم بِإِذْنِی کہتا ہوں, میرے حکم سے کھڑا ہو جا. اعوذ باللہ, استغفر اللہ. تو کہتے ہیں جی اس امت کے جو علماء ہیں بنی اسرائیل کے پیغمبروں کی طرح ہیں. ہاں اپنے منصب میں پیغمبروں کی طرح ہیں, مرتبے میں نہیں. کیوں؟ یہ پوری امت دائی ہے. کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر. ختم نبوت کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے اس امت کو نبیوں والا کام دیا ہے. یہ نہیں ہے کہ نبیوں والا وہ مرتبہ کلیم کرنا شروع کر دے. جس طرح اگلے زمانوں میں انبیاء اللہ کی توحید کا پیغام پہنچاتے تھے, on the behalf of prophet ہمارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک ختم نبوت کی برکت سے امت کا کام ہے کہ وہ لوگوں تک بات پہنچائے. اس اعتبار سے تو بنی اسرائیل کے انبیاء کی طرح ہے, یعنی منصب وہ ہے, مقام وہ نہیں ہے. سب سے پہلی چیز تو یہ کہ بزرگان دین جنہوں نے دوستو آپ نے انجینئر صاحب کا موقف سن لیا. انہوں نے بالکل کلیئر کٹ کلیریفیکیشن دے دی اس حوالے سے کہ عیسیٰ علیہ السلام کے حوالے سے کہ قرآن میں ذکر آیا ہے, تو شیخ عبدالقادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کے حوالے سے ایسا کوئی معاملہ نہیں ہے. تو آپ کے سامنے پیش کر دیا. آگے چلتے ہیں ایڈوکیٹ فیض سید صاحب کی طرف, وہ کیا کہتے ہیں اس حوالے سے. بزرگ سے مراد جو ہے وہ شخصیت بزرگان دین ہو یا اللہ کے اولیاء جس کو ہم ولی کہتے ہیں. میرا جی جو بھی کوئی لوگ ہو ان کا احترام ہم پر واجب ہے, ہر مومن کا احترام ہم پر واجب ہے. مومن کا کیا, اللہ رب العزت نے تمام انسانوں کا احترام ہم پر واجب کیا. وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بنی آدم, بنی آدم کو اکرام دیا اللہ نے. تو اللہ نے اکرام دیا تو ہم سب انسان ایک دوسرے کا اکرام کرے, پہلی چیز. اور ہمیں جو متقی پرہیزگار ہو یا دیندار لوگ ہو, نیک لوگ ہو, یقیناً ان کا جو ہے
ان کی جو ہے عزت احترام ہم پر واجب ہے. اب رہا معاملہ یہ کہ کچھ لوگ ان کے تعلق سے قصے سناتے ہیں, واقعہ سناتے ہیں, اور بہت سے عجیب عجیب باتیں اس کی دلیل نہیں ہوتی. تو یاد رکھیے کبھی یوں ہوتا ہے کہ شخصیت درست ہوتی ہے لیکن لوگ غلط واقعہ اس کے بارے میں گڑھ لیتے ہیں, تو ان غلط واقعوں سے شخصیت کو غلط مت سمجھیے آپ. بالکل صحیح, سمجھ رہے ہیں بات کو. کبھی شخصیت درست ہوتی ہے, لوگ واقعات گڑھ لیتے ہیں. مثال کے طور پر میں دیتا ہوں, اگر اللہ رب العزت قرآن میں عیسیٰ علیہ السلام کے تعلق سے تفصیلات نہ دیتا تو ہم سمجھتے ہیں عیسیٰ علیہ السلام بہت بڑا گمراہ آدمی تھا جس نے اتنی بڑی انسانیت کو گمراہ کیا. رب العزت نے تفصیلات دی کہ عیسیٰ ہمارا نبی تھا اور فلاں تھے اور یہ تھے, یہ تھے. تفصیلات آنے کی وجہ سے ہم نے کہا کہ عیسیٰ اللہ کے نبی تھے. تو ایسا ہوتا ہے کبھی نیک لوگوں کے نام سے لوگ اتنے برے کام کرتے ہیں تو ہمیں لگتا ہے وہ آدمی غلط ہوتا ہے. ایسا نہ کرے. سب سے پہلے تو کسی آدمی کے کوئی غلط عمل کی, کسی اللہ کے مطلب بزرگ کو یا کسی بڑے کو وہ کہہ رہا ہے کہ انہوں نے فلاں کہا تھا, وہ لوگ غلط کہتے ہیں بات ایسی منسوخ ہو تو وہ مت مانی. سب سے پہلی چیز تو یہ. اور تمام لوگوں کے تعلق سے جو مر چکے ہیں حسن ظن رکھیے, اچھا گمان رکھیے, اچھا گمان. بالخصوص رسول اللہ فرماتے ہیں مردوں کے تعلق سے جو مر گئے وہ اپنے حساب کو پہنچ گئے, ان کے بارے میں اچھا کہو جب بھی کہو, برا مت کہو. تو لہٰذا وہ آپ چھوڑ دیے, وہ کیسے تھے. ورنہ کچھ لوگ کیا کرتے ہیں, کچھ غلط لوگوں کی بدعت کو دیکھ کر وہ بیچارے شخص کو برا بولتے ہیں, ارے وہ بابا کو ماننے والے بدعتی, ان کو مت بولیے. ہو سکتا ہے وہ نیک, حسن ظن رکھیے ان کے تعلق سے, ٹھیک ہے. تو ہو سکتا ہے وہ نیک ہو, ماننے والوں نے غلطیاں بدعتیں ایجاد کی ان کے نام سے, ایسا ہوتا ہے. تو لہٰذا آپ مانیے. اب جو واقعات ہوتے ہیں جو بے سند ہے بہرحال ان کو آپ نہ مانیں. بے سند واقعات ہوتے ہیں کچھ واقعات ہیں اللہ کے نیک بندوں کے واقعات ہوتے ہیں, بڑے اچھے واقعات ہوتے ہیں جس سے کبھی عبرتیں اور نصیحتیں ملتی ہیں. لیکن اکثر لوگ کیا کرتے ہیں, غلو کرتے ہیں, محبت میں اتنے بڑھ چڑھ جاتے ہیں کہ کچھ بھی ایسی باتیں جو خود انبیاء سے نہیں ہوئی وہ ان کو منسوب کر دیتے ہیں. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں سے پیسہ مانگتے تھے, کوئی چیز کی ضرورت پڑی, سونا چاندی لایا جاتا تھا, ہے نا. اب کچھ لوگ کہتے ہیں ہمارے پاس کچھ لوگ ہیں جن کو سونا چاندی مل جاتا ہے زمین سے. کیسے ہو سکتا ہے, نبی اکرم کو کیوں نہیں ملی پھر وہ چیز. کچھ لوگ کہتے ہیں کوئی شخص مر گیا تھا, فلاں نے فلاں کیا اور وہ زندہ ہو گیا. کیسے ہو سکتا ہے جبکہ عیسیٰ علیہ السلام کا یہ معجزہ تھا, باذن اللہ اٹھاتے تھے. تو جب آپ سمجھ جائے کہ واقعات درست نہیں ہے, لیکن ان واقعات کی وجہ سے اس شخصیت پر الزام نہ ڈالیں. اللہ کی پھر واضح ہو جائے کہ وہ شخصیت واقعی میں جھوٹی تھی یا وہ آدمی واقعی میں ایسا تھا کہ لوگوں سے جھوٹ بلواتا یا ایسے واقعات اپنے بارے میں مشہور کرتا. ورنہ عمومی طور سے آپ ان کے بارے میں اچھا خیال رکھیں, اور ہاں واقعات قصوں کو جانے دیں, لوگوں سے کہیں بے دلیل بے سند باتیں نہ کیا کریں. اگر ہاں واقعہ ثابت ہے تو سنایا کیجیے جس سے کچھ فائدہ ہو, ورنہ خاموش. بالکل صحیح. ایڈوکیٹ فیصل صاحب کا موقف آپ نے سن لیا. انہوں نے کہا کہ کچھ لوگ کسی کے خلاف جو ہے مطلب زیادہ محبت میں غلو کر کے کچھ چیزیں اپنی طرف سے باتیں ان کے خلاف جو ہے نا پھیلا دیتے ہیں اس طرح کی کہ وہ اس طرح کرتے تھے اس طرح کرتے تھے. ہو سکتا ہے مطلب ان سے غلط گمان نہیں رکھنا چاہیے آپ کو. اگر بزرگان دین ہے, کوئی بھی اولیاء کرام ہے, تو ان سے آپ نے محبت رکھنی ہے, حسن ظن رکھنا ہے. باقی جو بھی بغیر سند کے بات کرتا ہے اس کو آپ نے نہیں ماننی ہے. بس سمپل سا ہی ہے اس کا سلوشن ہے. تو آگے چلتے ہیں. شیخ توصیف الرحمان راشدی صاحب کا موقف سنتے ہیں, وہ کیا کہتے ہیں اس حوالے سے. پیر جیلانی کے بارے میں ان کے ایک مرید کہتے ہیں کہ عیسائیوں سے مناظرہ ہوا مسلمانوں کا. عیسائیوں نے سوال کیا کہ تمہارے قرآن میں ہے عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں کہ مردوں کو زندہ کر لیا کرتے تھے, اگر تمہارے نبی ہمارے نبی سے زیادہ اچھے اور افضل اور اعلیٰ ہیں تو بتاؤ انہوں نے کس مردے کو زندہ کیا. مسلمان خاموش ہو گئے. کسی نے جا کے پیر جیلانی کو بتا دیا, مناظرہ پھنسا ہوا ہے. پیر جیلانی پہنچ گئے, کہا کیا بات ہے. کہا صبح سے ہو کے شام ہو گئی, میرے ایک سوال کا جواب نہیں دے سکے کہ تمہارے نبی نے کسی مردے کو زندہ کیا ہے تو ثبوت دو. اس نے کہا نبی تک کہاں جاتا ہے, پہلے مجھ سے بات کر. اگر میں کسی مردے کو زندہ کروں پھر کہا مسلمان ہو جاؤں گا. کہا بول کس کو زندہ کروانا. تو 200 سال پرانی قبر پہ لے گئے, کہا اس کو زندہ کر. یہ جیلانی نے نظر ڈالی قبر پہ, کہا قوال کی نظر ہے, کہا قوانا اٹھا دو. کیا کمال بابا جی, زندہ بھی ہو جائے اور ڈھول بھی اس کے ہاتھ میں ہو. تو اس نے کہا اچھا یہ بتا عیسیٰ زندہ کرتے تھے کیا بول کر. ہم کیا بتائیں, تمہارا قرآن بولتا ہے, کہتے تھے قم باذن اللہ, اللہ کے حکم سے زندہ ہو. کہا عیسیٰ تھے جو اللہ کے حکم سے کہتے تھے پیر کیلانی کے حکم سے زندہ ہو جا. قوال راجتا استغفر اللہ استغفر اللہ. مجمع ہٹا, عیسائی علماء سامنے کھڑے ہیں یہودی. فرمایا کیا بات ہے, کیا بات ہے, سوال کیا ہے. بولے عبد القادر صبح سے شام ہو گئی, ایک ہی سوال ہے کہ آپ کے پیغمبر نے مردے کو زندہ کیا ہے تو قرآن سے بتاؤ. یہ جواب نہیں دے سک رہی ہے آپ کی قوم.
मेरे गौस ने कहा मेरे पैगंबर तक कहां जा रहे हो? अरे मेरे नबी तक कहां जा रहे हो? मेरे बारे में तुम्हारा क्या ख्याल है? ऐ ईसाइयों, ऐ यहूदियों, मेरे बारे में क्या ख्याल है? बोले अब्दुल कादिर हम आपको पहचानते हैं। बोले मैं नबी नहीं हूं, मेरे नबी के घराने का एक फर्द हूं और मेरे नबी का एक उम्मती हूं। अरे मेरे आका तक कहां जाते हो? अब्दुल कादिर मुर्दों को जिंदा करता है, मैं मुर्दों को जिंदा करता हूं। बता किस मुर्दे को जिंदा करूं? पूरे ईसाई लाजवाब हो गए, गौसे आजम को ले गए बगदाद के पुराने कब्रिस्तान में और एक पुरानी खबर को बता के जो 200 साल पहले की खबर थी, बोले अब्दुल कादिर इस खबर के मुर्दे को जिंदा कर दो। तो गौसे आजम ने खबर की तरफ देखा, देख के फरमाया इस खबर में एक कव्वाल है, ये कव्वाल की खबर है, अगर तुम चाहो तो गाता हुआ उठा दूं, तुम चाहो तो गाता हुआ उठा दूं। बोले अब्दुल कादिर जैसे चाहे जिंदा करो, पर जिंदा होना है मुर्दा, और साबित कर दो कि तुम्हारा नबी का दीन सच्चा है और तुम्हारे नबी नबी के सरदार हैं, नबियों के सरदार हैं। फिर फिर खबर की तरफ देखे, फिर ईसाइयों की तरफ देखे, फरमाया अच्छा ये बताओ ईसा अलैहिस्सलाम क्या कहते थे जो मुर्दे जिंदा होते थे? क्या कहकर मुर्दों को जिंदा करते थे? तो ईसाई आलिम ने कहा अब्दुल कादिर आपके कुरान में खुद लिखा है, ईसा कहते थे कुम्बे इज़्निल्लाह, अल्लाह के हुक्म से जिंदा हो जा, तो मुर्दे जिंदा हो जाते थे। ये तो कुरान में है कुम्बे इज़्निल्लाह। तो गौसे आजम ने खबर की तरफ देख के फरमाया वो ईसा थे जो कुम्बे इज़्निल्लाह कहते थे। खबर की तरफ देख के फरमाया अब्दुल कादिर के हुक्म से जिंदा हो जा। ये कब्र परस्ती का फितना इंसानियत को जाहिलियत के दौर में ले जाने का शैतानी हरबा है। न मुर्दों को अल्लाह के अलावा कोई जिंदा कर सकता है और नबी को जो मौजज़ा मिलता है वो कानून नहीं हुआ करता। बिल्कुल सही। वो मौजज़ा अंबिया के लिए खास होता है। अगर कोई फिर भी ना माने तो हम पूछते हैं सैयदा मरियम को अल्लाह मालिक ने ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम अता फरमाए, बगैर निकाह के, बगैर बशर के हाथ लगाने के, बगैर बाप के ईसा पैदा हुए। आज भी कोई लड़की को गोद में लेके आ जाए और कहे जैसे मरियम को मिला था मुझे भी मिल गया, अकलमंद तस्लीम करेंगे? वो नबी का मौजज़ा है, कानून नहीं। कानून ये है मुर्दों को जिंदा करने वाला कौन? ये कब्र परस्ती एक जरिया है, एक रास्ता है जहां इंसानियत को रहमान के साथ रिश्ता जोड़ने की इजाजत नहीं मिलती बल्कि मुर्दों का गुलाम बनाया जाता है। सो दोस्तों सारे उलमा कराम का मौक़िफ़ आपके सामने पेश कर दिया और सारे उलमा कराम से ही हमें पता चलता है कि इस तरह के मामला जो बिना सनद के मामला जो फैलाए जाते हैं वो जो है उस पर एतमाद या उस पर अमल में नहीं लाना चाहिए जब तक आपके पास ऑथेंटिक वेरिफिकेशन इसकी ना हो। तो आई होप आज की वीडियो आप सबको समझ आई होगी, पसंद आई होगी और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें ताकि हक बात लोगों तक पहुँचे और आप भी सदके जारी में शामिल हो जाएं। दूसरा ये कि कल एक वीडियो बनाई थी मैंने, चाय पी रहा था मैं इस हाथ से, तो ये मेरा हाथ जो है ना लोगों को लग रहा है कि उल्टे हाथ से मैं चाय पी रहा हूँ लेकिन ये मेरा सीधा हाथ है। तो ये बताना बहुत ज़रूरी था क्योंकि कमेंट्स आ रहे थे कि भाई आप इस तरह के काम कर रहे हैं और आपको नॉलेज ही नहीं है कि आप उल्टे हाथ से काम कर रहे हैं। तो उन साहब को मैं ये बताना चाहता हूँ जिनका कमेंट आया था मेरे पास, सर देखें ये मेरा सीधा हाथ है और ये आपको समझना चाहिए कैमरे के अंदर सीधा हाथ उल्टा हाथ नज़र आता है, तो ये सीधा हाथ है और ये वाला उल्टा हाथ है। ठीक है, तो इंशाल्लाह नई वीडियो में मुलाकात होगी। यहाँ पे दीजिए इजाज़त, दुआ में याद रखिएगा, अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़, फ़ी अमानिल्लाह। ऐ खुदा जिसने की जुस्तजू मिल गया उसको तू सबका तो रहनुमा।